باب چار اے مالکو اپنے نوکروں کے ساتھ یہ جان کر عدل و انصاف کرو کہ آسمان پر تمہارا بھی ایک مالک ہے. دعا کرنے میں مشغول اور شکر گزاری کے ساتھ اس میں بیدار رہو, اور ساتھ ساتھ ہمارے لیے بھی دعا کیا کرو کہ خدا ہم پر کلام کا دروازہ کھولے تاکہ میں مسیح کے اس بھید کو بیان کر سکوں جس کے سبب سے قید بھی ہوں, اور اسے ایسا ظاہر کروں جیسا مجھے کرنا لازم ہے. وقت کو غنیمت جان کر باہر والوں کے ساتھ ہوشیاری سے برتاؤ کرو. تمہارا کلام ہمیشہ ایسا پرفضل اور نمکین ہو کہ تمہیں ہر شخص کو مناسب جواب دینا آ جائے. پیارا بھائی اور دیانتدار خادم تخص جو خداوند میں ہم خدمت ہے, میرا سارا حال تمہیں بتا دے گا. اسے میں نے اسی لیے تمہارے پاس بھیجا ہے کہ تم ہماری حالت سے واقف ہو جاؤ اور وہ تمہارے دلوں کو تسلی دے, اور اس کے ساتھ اونیسموس کو بھی بھیجا ہے جو دیانتدار اور پیارا بھائی اور تم میں سے ہے. یہ تمہیں یہاں کی سب باتیں بتا دیں گے. ارترسخس جو میرے ساتھ قید ہے تم کو سلام کہتا ہے, اور برنباس کا رشتہ کا بھائی مرقس جس کی بابت تمہیں حکم ملے تھے, اگر وہ تمہارے پاس آئے تو اس سے اچھی طرح ملنا, اور یسو جو یستش کہلاتا ہے مختونوں میں سے, صرف یہی خدا کی بادشاہی کے لیے میرے ہم خدمت اور میری تسلی کا باعث رہے ہیں. افراس جو تم میں سے ہے اور مسیح یسو کا بندہ ہے تمہیں سلام کہتا ہے. وہ تمہارے لیے دعا کرنے میں ہمیشہ جانفشانی کرتا ہے تاکہ تم کامل ہو کر پورے اعتقاد کے ساتھ خدا کی پوری مرضی پر قائم رہو. میں اس کا گواہ ہوں کہ وہ تمہارے اور لودوکیا اور ہیراپلس کے لوگوں کے واسطے بڑی کوشش کرتا ہے. پیارا طبیب لوکا اور دیماس تمہیں سلام کہتے ہیں. لودوکیا میں کے بھائیوں اور نمفاس اور ان کے گھر کی کلیسیا سے سلام کہنا, اور جب یہ خط تم میں پڑھ لیا جائے تو ایسا کرنا کہ لودوکیا کے کلیسیا میں بھی پڑھا جائے, اور اس خط کو جو لودوکیا سے آئے تم بھی پڑھنا, اور ارخفس سے کہنا کہ جو خدمت خداوند میں تیرے سپرد ہوئی ہے اسے ہوشیاری کے ساتھ انجام دے. میں پولس اپنے ہاتھ سے سلام لکھتا ہوں. میری زنجیروں کو یاد رکھنا. تم پر فضل ہوتا رہے.